لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. ناظرين الكرام، خواتین و حضرات، اس سے پہلے کی نشستوں میں جنتی عورت کی پہچان اور جنت سے بھٹکا دینے والے چند راستوں کا ہم نے ذکر کیا. آج کی گفتگو میں انشاءاللہ تعالی جنتی عورت کی مزید صفات اور خوبیوں کا ذکر ہوگا، تاکہ ہماری خواتین کو جنت کا سفر طے کرنے میں آسانی رہے. حیا انسانی زندگی کا ایک جوہر ہے، اور قرآن کریم میں اللہ نے جگہ جگہ حیا کا ذکر کیا ہے. آج ہمارے سماج اور معاشرے میں، خاص طور سے بڑے شہروں میں یا اسکول اور کالجوں میں زیر تعلیم طلبہ و طالبات میں، ایک بہت بڑا مرض جو پھیلا ہوا ہے وہ بوائے فرینڈ اور گرل فرینڈ کا ہے، بلکہ سماج کی ذلت اور پسپائی اور بے حیائی یا بے غیرتی یہاں تک پہنچ گئی کہ اگر کوئی طالبہ یا کسی کی بیٹی حجاب میں ہے اور اس کا کوئی بوائے فرینڈ نہیں ہے، تو سہیلیاں اس کو پچھڑا ہوا کہہ کر کے، پتھر کے زمانے میں رہنے والا کہہ کے مذاق اڑاتی ہیں. یہ مذاق اڑانا اس طالبہ کا یا اس لڑکی یا بیٹی کا مذاق اڑانا نہیں ہے، بلکہ اللہ کا اور اللہ کی شریعت کا مذاق اڑانا ہے. شریعت نے اس سلسلے میں اتنی پابندی رکھ دی کہ حیا باقی رہے اور بے حیائی کے سارے راستے بند ہو جائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، طبرانی میں صحیح سند سے حدیث مروی ہے، آپ نے فرمایا کہ اگر خنزیر کا خون آمیز گوشت، یعنی ایسے گوشت کا وہ ٹکڑا جس میں خون لگا ہوا ہو، وہ تم میں سے کسی کے جسم پر مل دیا جائے، تو یہ بہتر ہے اس بات سے کہ کسی کا جسم ایسی عورت سے چھو جائے جو اس کے لیے حلال نہ ہو. اتنی بڑی وعید ہے کہ آدمی خون لگے ہوئے گوشت کو جسم پہ مل لے، لیکن کسی عورت سے اس کا جسم نہ چھو جائے یا چھونا نہیں چاہیے. بڑی وعید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی. مگر حیا کا جو جنازہ نکل رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. خواتین و حضرات، اسلام نے یہ پابندیاں عورت کی حفاظت کے لیے لگائی اور بڑی نعمت کو پانے کے لیے، تاکہ وہ راستہ اس کے لیے آسان ہو جائے، اس لیے لگائی ہے. مثلا میک اپ وغیرہ کا مسئلہ جب آتا ہے تو ہماری خواتین صرف اس وجہ سے نماز چھوڑ دیتی ہیں کہ میک اپ بگڑ جائے گا یا خلل ہو جائے گا. میک اپ شریعت نے ایک اجازت دے رکھی ہے، اجازت سے فائدہ اٹھایا جائے، لیکن اب اس کے لیے نماز چھوڑ دینا یا ایسا میک اپ کرنا جیسے ناخن پالش کا وہ جو پینٹ ٹائپ پالش ہوتی ہے، جب وہ لگی رہتی ہے تو وضو کے اعضاء قاعدے سے دھلے نہیں جاتے، پانی وہاں نہیں پہنچ پاتا، وضو نہیں درست ہوگا تو نماز درست نہیں ہوگی. کچھ خواتین نماز ہی چھوڑ دیں گی، مثلا شادی حال میں گئیں اور کسی فنکشن میں گئیں، کہ اگر ہم وضو کریں گے تو ہماری وضو کی وجہ سے ہمارا میک اپ بگڑ جائے گا، اور وہ نماز چھوڑ دیتی ہے. کہ آپ کو نہیں پتا کہ موت کا فرشتہ انتظار میں ہے، گھات لگائے بیٹھے ہوا ہے، جب وقت ہوگا اللہ کا حکم ہوگا وہ روح قبض کر لے گا، چاہے آپ میک اپ میں رہیں یا سادہ رہیں، لیکن اپنے عمل کے لحاظ سے اللہ کے ہاں آپ کو پیش ہونا ہے. سعودی عرب کا ایک بڑا مشہور شہر ریاض ہے، وہاں ایک بہت بڑی شادی تھی، شادی حال میں مرد عورتیں سارے لوگ تھے. عمومی طور سے ایک مزاج یہ ہے کہ وہاں مسجد وغیرہ رہتی ہے شادی حال میں، مرد نماز پڑھ لیتے ہیں، عورتوں کی بھی گنجائش رہتی ہے وہ بھی نماز پڑھ لیتی ہیں. دولہے یا دلہن کا خاص طور سے میک اپ کی وجہ سے نماز کا اہتمام لوگ بہت کم کر پاتے ہیں. اس شہر میں جب وہ شادی تھی،
جب نماز کا وقت ہو گیا عام طور سے مغرب کے بعد دولہا یا دلہن حال میں پہنچتے ہیں. عشاء کی نماز کا وقت آیا, اب نماز کا وقت اور شادی میں جب کبھی دیر ہو جاتی ہے 11-12 بج گیا تو عشاء کا وقت چلے جانے کا, فوت ہونے کا خدشہ بھی رہتا ہے. جب وقت ہو گیا دلہن نے وضو کرنا چاہا کہ وضو کر کے وہ نماز پڑھے گی. اس کی سہیلیوں نے اسے سمجھایا, اس کی ماں نے, اس کی بہنوں نے سمجھایا کہ اتنی محنت سے اتنا مہنگا اور اچھے مہنگے ترین بیوٹی پارلر سے تمہارا میک اپ کرایا گیا ہے, آج لوگ صرف تمہیں دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں اور تم اس میک اپ کو خراب کر دو گی, پڑھ لینا نماز بعد میں لیکن میک اپ رہنے دو ابھی. اس دلہن نے کہا کہ نہیں, جب وقت ہو گیا تو میں نماز اپنے وقت پر پڑھوں گی. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وقت ہو جائے اور میں نماز چھوڑ دوں؟ کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ تو پاگل ہو گئی ہے, کچھ نے کہا کہ اس کی عقل ختم ہو گئی ہے, کچھ نے کہا کہ نہیں یہ تو دکھاوا کر رہی ہے. جس کے جو سمجھ میں آیا اس نے اسے سنایا. اس دلہن نے کہا کہ نہیں, میں وضو کر کے نماز پڑھوں گی, فرض نماز اس کے وقت پر ادا کروں گی. لوگوں کے سمجھانے کے باوجود اس نے کسی کی بات نہیں سنی اور وضو کیا, بلکہ اس کی ماں اور زیادہ ناراض ہوئی کہ اتنا مہنگا میک اپ ہوا اور اس کو تم برباد کر رہی ہو. بیٹی نے ماں کو سمجھایا اور توجہ نہیں دیا, وضو کیا اس نے, نماز شروع کیا. اور نماز شروع کیا اس نے, نماز کی پہلی رکعت ابھی ہوئی تھی, پہلی رکعت کا سجدہ تھا, کافی لمبا جب وہ سجدہ ہو گیا لوگوں کو حیرت ہوئی کہ کیا بات ہے. تھوڑی دیر کے بعد جب کچھ لوگ قریب گئے تو دیکھا کہ نبض ٹھنڈی ہو گئی, روح اس کی پرواز کر گئی اور وہ دلہن شادی حال میں نماز کی حالت میں دنیا سے رخصت ہوئی. کتنی خوش نصیب وہ دلہن تھی جو نماز کی حالت میں, وہ بھی عین شادی حال میں, جس کی روح قبض کی جا رہی ہو. خواتین و حضرات, آپ غور کیجئے کہ موت اپنے وقت پر آتی ہے. اگر وہ خاتون, اگر وہ دلہن وقت پر نماز ادا نہ کرتی تو بھی اس کی موت اسی وقت پر آئی جس وقت اس کی روح قبض کی گئی. کتنی خوش نصیب ہے وہ عورت, اور اللہ کی کتنی اعلیٰ توفیق اسے حاصل ہوئی کہ دنیا والوں کی اس نے پرواہ نہیں کیا اور اسی شادی حال میں میک اپ وغیرہ کی پرواہ نہ کر کے نماز کو وقت پہ ادا کیا اور اللہ نے اس مبارک وقت پہ اپنے پاس بلایا. خواتین و حضرات, ایک مثال میں نے دیا کہ آپ جب دین پر چلنا چاہیں, عمل کرنا چاہیں اللہ کی رضا کے لیے, تو آپ دائیں بائیں اور دوسروں کی پرواہ نہ کریں, اس لیے کہ آپ کے سامنے دو بڑی کامیابی ہے, اللہ کی رضا مندی, اللہ کی جنت کا حصول. اگر اللہ راضی ہو جائے, اللہ کی جنت مل جائے تو پوری دنیا ناراض ہو جائے, اس کی کوئی پرواہ آپ کو نہیں کرنی چاہیے, اس لیے کہ جنت سے بڑی کوئی نعمت نہیں, اللہ سے بڑی کسی کی قدرت نہیں, کسی کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اللہ کے حکم کے آگے کسی کی نعمت کی کوئی قدر نہیں اللہ کی نعمت کے آگے. اس لیے نماز کو وقت پر پڑھنا یہ جنتی خاتون اور جنتی عورت کی ایک بڑی علامت ہے. ہمارے یہاں عورتیں بہانہ بنا لیں گی, حیلہ تراش کر لیں گی اور نماز کو ٹال مٹول سے کام لیتی ہیں. جو حکم شریعت کا مردوں کے لیے ہے وہی عورتوں کے لیے ہے. فوائل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون الذین هم یراؤون ویمنعون الماعون. اللہ نے ایسے نمازیوں کے لیے ویل, ہلاکت اور بربادی کی بشارت دی جو اپنی نمازوں سے غفلت برتتے ہیں. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بین الرجل و بین الکفر و شرک ترک الصلاۃ, آدمی کے درمیان اور اس کے کفر اور شرک کے درمیان جو چیز حد فاصل ہے, جس سے بندے کو پہچانا جائے گا کہ یہ مومن ہے یا کافر ہے, وہ اس کی نماز ہے. یہ نماز جنت میں لے جانے کا سبب ہے. اس لیے خواتین و حضرات, جنت کا راستہ اللہ نے نماز کی پابندی سے جوڑ دیا ہے. پابندی سے نماز کا اہتمام
یہ تمہارے لیے جنت کا راستہ اس کی وجہ سے اللہ نے ہموار کر دیا ہے۔ جنتی عورت جس طرح نماز کی پابندی سے اللہ کی جنت کے قریب ہوتی ہے، اللہ کی رضا کے قریب ہوتی ہے، اسی طرح سے ایک اور بڑا مسئلہ خواتین کے اندر آتا ہے، اور یہ وصف صرف خواتین میں ہے، زیورات کا استعمال۔ اللہ تعالیٰ نے امت کے مردوں کے لیے سونے کو حرام قرار دیا اور عورتوں کے لیے حلال قرار دیا۔ سونے، چاندی، ہیرے، جواہرات یا زیورات پہننا عورت کی بہت بڑی کامیابی اور بڑی خواہش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ زیورات عورت کے پاس رہے۔ اے خواتین اسلام، زیورات پہننے کا تمہیں حق ہے، اللہ نے اگر تمہیں نوازا ہے تو اللہ کی نعمت کا شکریہ ادا کرو اور زیورات پہنو، جتنا اللہ تمہیں توفیق دے پہنو، لیکن اپنے زیورات سے اتنا اہتمام کرو کہ کسی کی دل آزاری نہ ہو، کسی ایسے انداز میں اس کا اظہار نہ کرو کہ جس کے پاس نہ ہو وہ تکلیف محسوس کرے یا فخر، غرور، تکبر نہ آنے پائے۔ اور یہ چیزیں اسی وقت ختم ہوں گی جب تمہیں یہ احساس ہوگا کہ جو زیور تم نے پہن رکھا ہے یہ صرف تمہارا نہیں ہے، بلکہ اس میں اللہ نے دوسروں کا حق مقرر کیا ہے زکوٰۃ کی شکل میں۔ اپنے زیورات کی پابندی سے زکوٰۃ ادا کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کوئی بھی سونے اور چاندی کا مالک اگر اس کی زکوٰۃ نہیں ادا کرتا تو وہ اس کا سونا اور چاندی جو اس کا مال ہے قیامت کے دن ایک گنجے سانپ کی شکل میں آئے گا اور اسے ڈسے گا، ڈنک مارے گا اور کہے گا، انا مالک انا کنزک، میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں۔ سونے اور چاندی کا مالک جب زکوٰۃ نہیں ادا کرے گا تو یہ اس کی وہ کیفیت ہوگی۔ دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من آتاہ اللہ مالاً، جس کو اللہ نے مال عطا کیا ہو اور اس کے بعد وہ اس کی زکوٰۃ نہ ادا کرے تو اس کا وہ مال ایک زہریلے اور گنجے سانپ کی شکل میں آئے گا اور اسے ڈسے گا۔ اس لیے خواتین و حضرات، اللہ سے ڈرو۔ اللہ کا یہ فرمان، وہ لوگ جو اللہ نے انہیں اپنے فضل سے مال عطا کیا ہے اور بخیلی کرتے ہیں، اس کو یہ بھلائی نہ سمجھیں کہ ہم تو بہت کامیاب ہیں، زکوٰۃ دے کر نکل گئے، بل ہوا شر لہم، یہ ان کے لیے بہت بڑا شر ہے، یہ فساد ہے۔ وقت پر اپنے مال کی زکوٰۃ نہ نکالنا۔ جس طرح سے اللہ نے زیورات پہننے کی تمہیں اجازت دی ہے اور تم اللہ کی اجازت سے فائدہ اٹھاتی ہو، اسی طرح سے تمہیں ان زیورات کی وقت پر زکوٰۃ نکالنی چاہیے۔ اور وہ زیورات جو استعمال کے ہوں یا رکھے ہوئے ہیں، بہتر اور مناسب تو یہ ہے کہ سب کی زکوٰۃ نکالی جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک عورت آئی، اس کے ہاتھ میں سونے کے کنگن تھے۔ آپ نے اس سے پوچھا، کیا تم اس کی زکوٰۃ ادا کرتی ہو؟ اس نے کہا، نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم یہ چاہتی ہو کہ اس کے بدلے، اس کی جگہ اللہ تمہیں آگ کے کنگن پہنائے؟ اتنا سننا تھا کہ اس عورت نے اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنے کنگن نکال کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیا، کہا یہ اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہے۔ یہ عورت کا ایمان، عورت کا تقوی۔ آخرت پر جب کسی عورت کی نگاہ ہوگی تو اللہ اسے کتنا بھی نواز دے گا، جتنا نوازے گا، اسے معلوم ہے کہ اس میں حق ہے غریبوں کا، مسکینوں کا، زکوٰۃ کی شکل میں۔ زکوٰۃ جب کوئی عورت اپنے زیورات کی نکالے گی تو اس کا زیور آفت سے، مصیبت سے، بلاؤں سے محفوظ رہے گا، غریب کی، حسد کرنے والے کی حسد اور نظر بد سے محفوظ رہے گا۔ یہ دنیا کا فائدہ ہوگا، اور آخرت کا جو بڑا فائدہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اسے اپنے عذاب سے، جہنم کی سزا اور جہنم کے عذاب سے اس کو بچا لے گا۔ خواتین و حضرات، اپنے مالوں میں جتنی پابندی سے زکوٰۃ نکالیں گی اتنا ہی زیادہ اللہ کی رحمت سے قریب ہوں گی، اللہ کے عذاب سے بچ جائیں گی، اور اللہ کی جنت کا راستہ
آپ کے لیے طے کرنا بہت آسان ہو جائے گا. اس لیے زکوٰۃ کی ادائیگی ایک عورت کے لیے جنت کا بہترین اور آسان اور شارٹ کٹ راستہ ہے. اللہ نے قرآن کریم کی اس آیت میں فرمایا کہ وہ آدمی جس کی موت قریب آتی ہے, موت کی قربت کے وقت وہ جس بات کی تمنا کرتا ہے وہ کیا کرتا ہے, رب لولا اخرتنی الی اجل قریب فاصدق واکن من الصالحین, اے میرے رب مجھے تھوڑی سی مہلت دے دے تاکہ میں صدقہ کر کے نیک لوگوں میں سے بن کر کے آ جاؤں. اس آیت کی تفسیر میں امام قرطبی, امام ابن کثیر اور دوسرے مفسرین نے لکھا ہے کہ بندہ موت کے وقت نماز پڑھنے کی, حج کرنے کی اور دوسری تمنائیں نہیں کرے گا, آخر صدقہ دینے کی ہی تمنا کیوں کرے گا. اس لیے کہ صدقہ ایک ایسی عبادت ہے جس کا اجر بندے کو مرنے کے بعد بھی پہنچتا رہے گا. جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب انسان مر جاتا ہے تو دنیا سے اس کا تعلق ختم ہو جاتا ہے, تین چیزوں سے اس کا رابطہ جڑا رہتا ہے, صدقہ جاریہ, نفع بخش علم اور تیسرے نیک اور صالح اولاد. اس لیے یہ جو دو راستے ہیں, نماز کی پابندی, زکوٰۃ کی ادائیگی, یہ راستے جنت کے بڑے آسان اور شارٹ کٹ راستے ہیں. ایک زندگی آخرت کے مقابلے میں یہ زندگی بڑی مختصر ہے. اس لیے خواتین و حضرات ان دونوں راستوں کا آپ پابندی سے انتخاب کرو, اہتمام کرو اور اس پر چلو. اب آئیے میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں کہ ایک عورت جس کو اللہ دنیا میں کامیابی دیتا ہے وہ کیسے صبر کر کے اپنے شوہر کے ساتھ رہتی ہے. شوہر اگر کمزور ہے مالی اعتبار سے تو عورت کیسے اس کا ہاتھ بٹاتی ہے. ہمارے سماج میں تو فوراً ارے یہ رشتہ ہمارے معیار کا نہیں ہے, چلو ختم کر دیتے ہیں, شیطان یہاں پہنچا دیتا ہے. لیکن اسلامی سماج میں, صحابہ کے سماج میں بہت زیادہ کا فرق بھی ہوتا ہے. تو عورت کو, بیٹی کو سمجھایا جائے کہ شوہر کے ساتھ صبر اور تحمل کر کے گزارا کرو, تمہاری نگاہ اور تمہارا مقصد دنیا نہیں ہے, آخرت ہے. اس امت میں نبی کے بعد سب سے افضل ترین شخصیت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے, اور صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حضرت اسماء بنت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہا, سب لوگ ان سے واقف ہوں گے. یہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی بہن ہے, یہ وہی حضرت اسماء ہیں کہ ہجرت کے سفر میں جب توشہ باندھا جا رہا تھا, باندھنے کے لیے کوئی رسی نہیں ملی تو انہوں نے اپنے ازار کو دو ٹکڑے کیا, ایک سے توشے کو باندھ دیا, ایک کو پہن لیا. یہ وہ قربانی دینے والی خاتون ہیں. کہتی ہیں کہ مجھ سے زبیر نے شادی کی, زبیر ابن العوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس امت کے حواری اور عشرہ مبشرہ میں سے ہیں. کہتی ہیں کہ ان کے پاس کوئی جائیداد نہیں تھی, کوئی سرمایہ نہیں تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو زمین کا ایک ٹکڑا دے رکھا تھا خیبر کے اندر, وہی زمین اسی کی کاشت ہوتی, اسی پہ محنت کرتے اور کچھ غلہ پیدا ہوتا تو ان کے لیے کھانے پینے کا انتظام ہو جایا کرتا تھا. کہتی ہیں کہ کم و بیش دو میل کا سفر میں روزانہ پیدل طے کرتی, اپنے گھر سے اس زمین پر جاتی اور اونٹ کو کھانا کھلانے کے لیے, چارہ دینے کے لیے کھجور کی گٹھلیوں کو میں کوٹتی اور پیستی اور اپنے سر پر اس کو ٹوکرے میں رکھ کر کے اور حجاب نقاب کے ساتھ اور سر پر رکھ کر کے میں خیبر کی زمین پہ جاتی اور اس کے بعد پھر اونٹ کو دانا پانی دے کے واپس آتی. روزانہ دو میل پیدل چل کے جانا اور دو میل پیدل چل کے آنا, اپنے شوہر کے کاموں میں مدد کرنا, تعاون کرنا, شوہر کی غربت کو کیسے ختم کیا جائے, شوہر کی معیشت کی تنگی کو ایک خاتون اس بارے میں بھی سوچے. ایسا نہیں کہ ہم گھر میں رہیں گے جاؤ کما کر لاؤ, ٹھیک ہے گھر میں رہیے, رائے مشورے شوہر کے کاموں میں ہاتھ بٹانا. حضرت اسماء جیسی خاتون, نبی کے یار غار کی بیٹی, صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی, جن کے فرزند عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, انہوں نے اپنے شوہر کے ساتھ یہ تعاون کیا. ایک دن راستے میں کہتی ہیں کہ مجھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مل گئے.
نبی نے اپنی سواری کو روکا, اشارہ کیا کہ میں ان کے ساتھ بیٹھ جاؤں اور وہ مجھے گھر تک پہنچا دیں. کہتی ہیں کہ میں نے اپنے شوہر زبیر سے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ملے, انہوں نے یہ پیشکش کی, لیکن میں نے آپ کی غیرت کی وجہ سے, شوہر کی غیرت کی وجہ سے بیٹھنا گوارا نہ کیا آپ کے اونٹ پر. کتنی بڑی سعادت ہے, نبی کی رشتہ داری, نبی کی سواری, ساری چیزیں, لیکن ایک عورت جہاں اپنے شوہر کی غیرت کی فکر کرتی ہے, وہیں اس کی معیشت کی جو تنگی ہے اسے بھی دور کرنے کی فکر کرتی ہے. یہ عہد نبوی کی پاک باز خواتین تھیں, نبوت کے گھرانے کی خواتین تھیں, صدیق کے گھرانے کی خواتین تھیں, جن کی فیملی ایک طرح سے جوائنٹ فیملی مکمل تو نہیں لیکن گھریلو رابطے دونوں کے باہم بہت ہی مضبوط تھے. یہ تربیت دیا تھا ان کی ماؤں نے اپنی بیٹیوں کو کہ شوہر کے کاموں میں تعاون کرنا. سامعین کرام, خواتین و حضرات, اللہ کی اس توفیق پہ ہم اللہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں, اور آج کی اس گفتگو میں جنت کے راستے اور خواتین کے جنت کے سفر کے لیے جو دو پوائنٹ ہم نے بتائی اور عہد نبوی کا ایک واقعہ بیان کیا, اب ہمارا یہ وقت ختم ہوتا جا رہا ہے. اسی پر ہم اپنی گفتگو ختم کر کے اللہ سے یہی دعا کریں گے کہ اس عہد کی ہماری خواتین کو صدیق و فاروق اور نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہر قسم کے آزمائش اور کڑے حالات میں شوہر کا تعاون کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور جس طرح اللہ نے ان کو شوہر کے تعاون کی وجہ سے جنت کی بشارت دی, ہمارے اس عہد کی خواتین کو بھی اس نقش قدم پہ چل کے جنت کا سفر ان کے لیے آسان بنائے. اب اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلی نشست میں مزید گفتگو ہوگی. جب تک کے لیے اللہ آپ کے لیے حفاظت فرمائے, آپ کے لیے یہی دعا ہے اللہ آپ کا حامی اور ناصر ہو اور اللہ آپ پر اپنی رحمتیں نازل فرمائے. جزاکم اللہ خیر, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.